وبركاته. حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، بس یہی ہے مقام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، کہنا سب جیتے جی کے ہیں شکوے گلے، آج سے ختم ہے دنیا کے سب سلسلے، کہنا سب جیتے جی کے ہیں شکوے گلے، آج سے ختم ہے دنیا کے سب سلسلے، شمع ڈھلنے کو ہے دم نکلنے کو ہے، شمع ڈھلنے کو ہے دم نکلنے کو ہے، اب ہے قصہ تمام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، مجھ کو نہلا کے پہنا دیے ہیں کفن، رو چکے مل کے ماں باپ بھائی بہن، مجھ کو نہلا کے پہنا دیے ہیں کفن، رو چکے مل کے ماں باپ بھائی بہن، دوستو اب اٹھاؤ جنازہ میرا، دوستو اب اٹھا وہ جنازہ میرا، اب ہے قصہ تمام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، خوشبو میں کفن کو بسانے لگے، میری میت کو دلہن بنانے لگے، خوشبو میں کفن کو بسانے لگے، میری میت کو دلہن بنانے لگے، دوستو اب اٹھاؤ جنازہ میرا، ہو چکا انتظام آخری آخری، حشر میں پھر ملیں گے میرے دوستو، مجھ کو زیر زمین لوگ دفنا گئے، کس قدر سنگ دل ہو کے فرما گئے، مجھ کو زیر زمین یار دفنا گئے، کس قدر سنگ دل ہو کے فرما گئے، دوست
दोस्तों चैन की नींद सोते रहो, दोस्तों चैन की नींद सोते रहो। अब है किस्सा तमाम आखरी आखरी, हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। कैसी दुनिया है मुर्शिद गजब रे गजब, चंद दिनों में यहाँ भूल जाते हैं सब। कैसी दुनिया है मुर्शिद गजब रे गजब, चंद दिनों में यहाँ भूल जाते हैं सब। जिस बहाने मेरी याद आ जाए तो, जिस बहाने मेरी याद आ जाए तो, पढ़ लेना ये कलाम आखरी आखरी, हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। बस यही है मकाम आखरी आखरी, हश्र में